صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ اذا احب عبدا نادى جبریل، اللہ سبحانہ وتعالی جب کسی بندے کو پسند فرماتے ہیں آواز دیتے ہیں جبریل کو، فاخذت السماء رعدا ورجفا، آسمان میں زلزلہ آ جاتا ہے، سب فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں، سب سے پہلے جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ ہوش ملاتے ہیں، وہ فرماتے ہیں ماذا یقول ربنا، ہمارے رب نے کیا فرمایا، پھر خود کہتے ہیں یقول الحق، اللہ نے حق ہی فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں انی احب فلانا فاحب، اے جبریل میں فلان سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرو، آج ہم سب اللہ سے محبت کرتے ہیں لیکن کوئی کمال نہیں ہے، ساری دنیا محبت کرتی ہے، کمال یہ ہے کہ رب تعالیٰ فرمائے مجھے فلان اپنے بندے سے محبت ہے، جبریل امین محبت فرماتے ہیں، پھر وہ اعلان کرتے ہیں آسمانی مخلوق میں ان اللہ یحب فلانا فاحبوه، اللہ بھی اس کو پسند کرتے ہیں تم بھی اس سے محبت کرو، فیحبوه اہل السماء، آسمانی اور نورانی مخلوق اس بندے سے محبت کرنے شروع کر دیتے، ثم یوضع له القبول فی الارض، روایت کے الفاظ کیا بیان کر رہے ہیں، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بندہ مومن راضی کر لیتا ہے اللہ بھی محبت فرماتے ہیں فرشتے بھی، پھر آسمان دنیا پہ آ کے اعلان کر دیا جاتا ہے دنیا والوں یہ اللہ کا محبوب ہے تم بھی اس سے محبت کرو، ثم یوضع له القبول فی الارض، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ جب کسی کو ناپسند کرتے ہیں تو پھر یہی چین چلتی ہے، فرشتے بھی اسے ناپسند کرتے ہیں، لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ بہت برا ہے، ان للہ ملائکۃ تنطق علی السنۃ بنی آدم بما فی المرء من الخیر والشر، لوگوں کی زبانیں تو بولتی ہیں کہ فلاں بڑا اچھا ہے، فلاں بڑا نمازی ہے، فلاں کا اخلاق بڑا ہی عالی ہے، فلاں شخص کی بات کتنی اچھی ہے، فلاں شخص نیک لوگوں کا ساتھ اختیار کر چکا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ فلاں بڑا ہی جھوٹا ہے، فلاں شخص جو ہے وہ تو بہت ہی فراڈ کرنے والا ہے، یہ لوگ نہیں بولتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے فرشتے ہیں جو لوگوں کی زبانوں پہ بولتے ہیں، یہ اچھائی اور برائی کی بات لوگوں کی زبانوں پہ فرشتوں کی طرف سے ہوتی ہے جو اللہ کے حکم سے بولتے ہیں، محبت فی قلوب الخلق، دنیا کے اندر محبت ملتی اس کو ہے جو اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنا محبوب بنا دے۔